جب شیر شاہ سوری نے کلمہ طیبہ والا روپے کا سکہ متعارف کروایا، یہ کب کا ذکر ہے؟ اس حوالے سے مکمل تفصیلات جاننے سے قبل آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے تاکہ تاریخ سے منسلک اہم ترین ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔ شیر شاہ سوری نے چاندی کے سکے کو 479 سال قبل ایک ایسا نام دیا جو آج بھارت، پاکستان، سری لنکا، نیپال، انڈونیشیا، مالدیپ میں کرنسی کا نام ہے۔ سن 1540 میں فرید خان المعروف شیر شاہ سوری نے مغلیہ سلطنت کے دوسرے حکمران نصیر الدین محمد ہمایوں کو شکست دے کر دلی کے تخت پر براجمان ہوتے ہی ہندوستان کی تعمیر و ترقی کے ایک سنہرے دور میں داخل کر دیا۔ نیز ملک میں زرعی، مالی اور انتظامی اصلاحات نافذ کرنا شروع کر دیں۔ حکومتی امور چلانے کے دوران شیر شاہ سوری کو علم ہوا کہ ملک کی کرنسی کا موجودہ نظام خامیوں کا شکار ہے، جس کی وجہ سے تجارت اور لین دین میں مشکلات پیش آ رہی ہیں، تو انہوں نے متعلقین کو ایک ہیئت بتا کر نئے سکے ڈھالنے کا حکم دیا۔ سن 1542 میں جب 11.4 گرام یعنی ایک تولہ وزنی چاندی کا ایک سکہ شیر شاہ سوری کو مشاہدے کے لیے پیش کیا گیا تو انہوں نے اس کے دونوں رخ بغور دیکھنے کے بعد کہہ ڈالا، یہ روپیہ ہے۔ روپیہ ویسے سنسکرت کا لفظ ہے جس کا مطلب ہے خام چاندی، تاہم ہندوستان میں یکساں سکہ موجود نہیں تھا جو ہر جگہ استعمال ہوتا ہو، یعنی یکساں سکہ پھر یہاں بنایا گیا۔ یہ انڈیپینڈنٹ اردو کے لیے ظہور حسین نے لکھا جو سری نگر اور دہلی میں کام کرتے رہے ہیں۔ یہ اس اہم ترین سکے کے حوالے سے وہ لکھتے ہیں کہ شیر شاہ سوری نے اس قدیم لفظ کا دوبارہ احیاء کر کے چاندی کے سکے کو 479 سال قبل ایک ایسا نام دیا جو آج بھارت، پاکستان، سری لنکا، نیپال، انڈونیشیا، مالدیپ، موریشیس میں کرنسی کا نام ہے۔ شیر شاہ سوری کے حکم پر ہندوستان کے مختلف صوبوں میں بڑے پیمانے پر روپے کے علاوہ سونے اور تانبے کے بال ترتیب، مہر اور پیسے بنا کر سکے ڈھالے گئے، جس کی بدولت تاریخ اور لین دین میں آسانی پیدا ہوئی، تجارت اور لین دین میں بہتری آئی، معیشت کو ایک نیا رخ مل گیا۔ کرنسی کا معیاری نظام متعارف کروانے کے ساتھ ہی شیر شاہ سوری نے مخلوط دھات سے بنے ہوئے ٹکے کے سکوں کو قلادم قرار دے دیا۔ ٹکے کے ان سکوں کو غالباً دلی کے سلطان محمد بن تغلق نے 1329 میں متعارف کروایا تھا۔ بھارتی معاشی مورخ شیو رام کرشنا اپنے ایک مضمون بعنوان ٹیلرز آف دا روپی میں لکھتے ہیں، روپے کی سن 1942 میں نسلاً پشتون سلطان شیر شاہ سوری نے معیاری رقم کے طور پر متعارف کروایا۔ اس روپے کا ایک مخصوص مقداری معنی تھا، یہ چاندی کا ایک ایسا سکہ تھا جس کا وزن 11.4 گرام تھا۔ روپے کے سکے کی مالیت اس کے وزن اور خالص پن کے مطابق مقرر کی گئی تھی۔ شیر شاہ سوری کے متعارف کردہ روپے کے سکوں کو مغلیہ سلطنت اور ایسٹ انڈیا کمپنی نے معمولی تبدیلی کے ساتھ جاری رکھا، اور یہ سکے بھارت اور پاکستان سمیت 8 ممالک کی کرنسی کی بنیاد کا سبب بنے۔ دوست محمد خان نے اپنے ایک بلاگ بانوان سکوں کی کہانی اور ہمارے محاورے میں لکھا، آج کل ایک روپے کا جو سکہ چلن میں ہے وہ کئی مرحلوں سے گزر کر اس مقام تک پہنچا ہے۔ روپے کا سکہ سب سے پہلے شیر شاہ سوری نے اپنے دور حکومت میں 1540 اور پھر 1545 کے بیچ جاری کیا۔ چاندی کے اس سکے کا وزن تقریباً 11.5 گرام تھا۔ اس کے علاوہ شیر شاہ سوری نے سونے کے سکے میں جاری کیے بھی کیے جنہیں مہر کہتے تھے، اور تانبے کے سکے بھی چلائے جنہیں پیسہ کہا جاتا تھا۔ تانبے کے سکے کو پیسہ، سونے کے سکے کو مہر، اور روپیہ چاندی کے سکے کو کہا جانے لگا۔ مغل شہنشاہ اکبر نے بھی اپنے دور حکومت کے آغاز میں شیر شاہ سوری کے ہی مالیاتی نظام کو اپنایا، جس کے تحت سونے کی ایک مہر میں چاندی کے 9 روپے ہوتے تھے، چاندی کے ایک روپے میں تانبے کے 40 پیسے ہوتے تھے، جنہیں اکبر کے زمانے میں دام کہا جاتا ہے جاتا تھا۔ بھارتی مورخ ڈاکٹر آر پی تھرپاٹی اپنی کتاب رائز اینڈ فال آف دی مغل امپائر میں لکھتے ہیں، شیر شاہ نے ملک کے سکے کی قیمت بڑھائی جو ترک اور افغانوں کے دور حکومت کے آخر میں بہت گر گئی تھی۔ پرانے اور معمولی اور مخلوط دھات کے بنے ہوئے سکوں کی جگہ عمدہ قسم کے سونے، چاندی اور تانبے کے معیاری سکے رائج کیے۔ شیر شاہ سوری کا چاندی کا روپیہ اتنا کھرا تھا کہ کئی صدیوں تک معیاری مانا جاتا رہا۔
روپے کے مختلف اجزاء کے سکوں کے علاوہ تانبے کے سکے بھی ڈھالے جن کو دام کہتے تھے۔ اس کے نصف، چوتھائی، آٹھویں اور سولہویں حصے کے سکے بھی ہوتے تھے۔ نمور بھارتی مورخ پرساد ایشوری اپنی کتاب میں اے شارٹ ہسٹری آف مسلم رورل ان انڈیا میں لکھتے ہیں، یہ شیر شاہ سوری ہی تھے جنہوں نے قرون وسطیٰ کے کرنسی نظام کو قلعدم کر کے چاندی سے بنے روپے کے سکے کو متعارف کروایا۔ اس روپے کا وزن قریباً 11.5 گرام ہوتا تھا۔ اس کے علاوہ کلمہ طیبہ اور خلفائے راشدین کے نام اس پر لکھے گئے۔ بھارت اور پاکستان کے مرکزی بینکوں، ریزرو بینک آف انڈیا اور اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے عجائب گھروں میں شیر شاہ سوری کے متعارف کردہ روپے کے سکے نمائش کے لیے رکھے گئے ہیں۔ ان چاندی کے سکوں کا ایک رخ پر کلمہ طیبہ، کناروں پر خلفائے راشدین کے نام، اور دوسرے رخ پر یعنی دوسری جانب بیچ والے حصے میں عربی رسم الخط میں، اور کناروں پر یہاں پر دیوناگری میں حکمران کا نام لکھا ہوا تھا۔ یعنی اس میں ایک طرف حکمران کا نام، دوسری طرف عربی رسم الخط میں یہاں نام لکھے ہوئے تھے خلفائے راشدین کے نام، اور کلمہ طیبہ لکھا گیا تھا۔ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے میوزیم کی ویب سائٹ پر شیر شاہ سوری کے روپے کے سکے کی تصویر کے عنوان کے تحت لکھا ہے، شیر شاہ سوری کا چاندی کا سکہ جو روپیہ کہلاتا تھا، اس کا وزن 178 یعنی قریباً 11 گرام ہوتا تھا۔ شیر شاہ کے چاندی کے سکے کا ایک رخ پر کلمہ اور خلفائے راشدین کا نام، اور دوسرے رخ پر خلد اللہ ملکہ، ترجمہ، خدا نے اس کی بادشاہی کو دوام بخشا ہے، یہ لکھا ہوتا تھا۔ سکہ ڈھالنے والی جگہ کا نام اور تاریخ اور عربی زبان میں حکمران کا نام لکھا جاتا تھا۔ اور اس کے علاوہ شریف آباد میں ڈھالے گئے گول شکل کے سکوں میں حضرت ابوبکر صدیق کا نام اوپر، حضرت عثمان غنی کا نیچے، حضرت عمر کا دائیں، حضرت علی کا بائیں طرف لکھا گیا تھا۔ اس کے علاوہ بہت سے سکے نظر آتے ہیں جن میں کلمہ طیبہ بھی لکھا گیا تھا۔ یہاں پر انڈیا کے .com نامی ویب سائٹ پر شیر شاہ سوری کے بنگال میں ڈھالے گئے کلمہ طیبہ اور خلفائے راشدین کے نام والے چاندی کے روپے کے سکے فروخت کے لیے دستیاب بھی ہیں، اور ویب سائٹ نے ایک سکے کی قیمت بھارتی 3200 روپے، تقریباً پاکستانی 6677 اور امریکی 43 یعنی 43 ڈالر مقرر کر رکھی ہے، اور سکے کے 100% کھرا ہونے کی ضمانت دی جا رہی ہے۔ یہ وہ تاریخی پہلو تھا جس کو آپ کے سامنے رکھنا تھا۔ لیکن یہاں پر ایک اور چیز بھی بہت اہم ہے، وہ چیز ہے حکمرانی اکبر کی اور نظام شیر شاہ سوری کا۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ شیر شاہ سوری کا نظام ہو اور مغل بادشاہ اسے اپنائیں؟ 22 مئی 1545 کو شیر شاہ سوری کی بارود خانے میں آگ لگنے کی وجہ سے موت کے تقریباً ایک دہائی بعد دلی میں نصیر الدین محمد ہمایوں کی واپسی ہوئی، اور 1556 کو ہمایوں کی حادثاتی موت کے بعد ان کے بیٹے جلال الدین اکبر کی تاج پوشی کی گئی، جنہوں نے مغلیہ سلطنت کو بام عروج تک پہنچایا۔ باوجود اس کے کہ شیر شاہ نے ہمایوں کو شکست دے کر دلی کا تخت حاصل کیا تھا، شہنشاہ اکبر نے شیر شاہ کے کارناموں اور اصلاحات کو نہ صرف سراہا بلکہ کرنسی کے نظام سمیت کئی اصلاحات کو اپنایا۔ جلال الدین اکبر کی درباری مورخ ابوالفضل ابن مبارک اپنے تصنیف آئین اکبری میں لکھتے ہیں، روپیہ شیر شاہ سوری کی دین ہے۔ انجمن سلطان شہباز اپنی کتاب شیر شاہ سوری میں لکھتے ہیں، یہ کتاب آئین اکبری ابوالفضل کی تصنیف ہے جو 1597 میں لکھی گئی تھی۔ اس میں اکبر کے زرعی اصلاحات اور اس حوالے سے نظام مالگزاری کا ذکر کرنے کے ساتھ ساتھ اس بات کا اعتراف کیا گیا ہے کہ اکبر نے یہ نظام شیر شاہ سوری سے اختیار کیا۔ منشی سید احمد مرتضیٰ نے سولت شیر شاہی میں صحافی اور مورخ جان کلارک مارش مین کے حوالے سے لکھا ہے، کوئی شبہ نہیں کہ شیر شاہ نہایت درجہ نیک طبیعت، ذکی و فہم، مدبر اور قابل ترین انسان تھے۔ جس طرح کی وہ جنگی مہمات میں مشہور تھے، اسی طرح ملکی انتظام میں بھی قابل تھے۔ انہوں نے سکہ ایجاد کیا جو آج بھی چل رہا ہے، اور برے صغیر پاک و ہند میں شیر شاہ سوری کی بنائی ہوئی ہمیں GT روڈ بھی ملتی ہے، شیر شاہ سوری کے بنائے ہوئے راستے بھی ملتے ہیں۔ یقیناً وہ راستے بنانے والا اور ایک نیا معاشی نظام لانے والا حکمران تھا۔ آنے والے دنوں میں ہم آپ کے لیے ایسی ہی ویڈیوز لا رہے ہیں جس میں آپ کو بتائیں گے کہ مسلم حکمرانوں نے کس جگہ پر کیا کیا اقدامات کیے، اور مسلم حکمرانوں کے کارنامے کیا تھے، اسلاف کے کارناموں کو جو آج نوجوان نسل بھول چکی ہے، اس سے آگاہی کے لیے ہمارے سوشل میڈیا پلیٹ فارم کو سبسکرائب کیجیے۔